फैसलाबाद में डाकू बेलगाम गुलाम मोहम्मद आबाद में बैंक से पैसे निकलवाने वाला शहरी लुट गया। मुलजिम ने खुद को एसएचओ जाहिर करके अब्दुल हमीद को गाड़ी में सवार किया। 6 लाख छीन लिए, तशद्दुद का निशाना बनाया, हाथ पांव बांधकर नड़वाला रोड पर फेंक गए। सेशन अदालत फैसलाबाद का सीपीओ को शोकॉस नोटिस 7 जनवरी को वजाहत तलब कर ली। जाहिद खान बनाम सीपीओ केस में तलब की गई रिपोर्ट 5 जनवरी को जमा नहीं कराई गई। नाकिस कारकर्दगी पर जंग के 6 एसएचओज को शोकॉस नोटिस जारी। एसएचओज कोतवाली, सदर, शोरकोट, कैंट, कादरपुर और मस्तन शामिल। आरपी इमरान महमूद के डीएसपी सिटी, शोरकोट और 18 हजारी को भी कारकर्दगी बेहतर बनाने के अहकाम। वासा फैसलाबाद के लिए पानी और सीवरेज सर्विसेज नादहिंदगान से रिकवरी चैलेंज। सिद्धूपुरा और मुलहिका इलाकों में घरेलू सार्फिन ने गैर कानूनी कनेक्शंस खुद साख्ता बहाल कर लिए। वासा हुकाम ने रिकवरी के लिए पुलिस से मदद मांगी। फैसलाबाद पुलिस की सुस्ती फैस्को की करोड़ों रुपए की रिकवरी ले डूबी। 6 माह में बिजली चोरों के खिलाफ 347 मुकदमा दर्ज न हो सके। मुकदमात में ताखीर से बिजली चोरों की पकड़ न हो सकी। एक्साइज का ऑनलाइन सिस्टम नादहिंदगान से वसूलियों में रुकावट। सिस्टम में खराबी के बाद प्रॉपर्टी टैक्स नादहिंदगान की तफसीलात ही जाहिर न हो रही। नोटिस और टैक्स वसूली मुतासिर। ईटीओ ने सूबाई हेडक्वार्टर्स को खत लिख दिया। ऑनलाइन टिकट सिस्टम की खराबी महकमे रेलवे पर भारी पड़ने लगी। फैसलाबाद स्टेशन को 8 लाख रुपए का खसारा। सिस्टम बैठ गया, 10,000 टिकट जारी न हो सके। फैडमिक में सरमायाकारी करने वाले हो जाएं खबरदार। प्लांट्स जल्द ऑपरेशनल करना होंगे वरना प्लॉट्स मंसूख कर दिए जाएंगे। जबकि पहले मरहले में 200 से ज्यादा प्लॉट्स मंसूख करने पर गौर होश। महकमे प्राइमरी और सेकेंडरी हेल्थ का बड़ा एक्शन। गैर हाजिरी पर 164 डॉक्टर्स को नौकरी से निकाल दिया। बर्खास्त होने वालों में फैसलाबाद के साथ टोबा और जंग के 2 चिन्नौट का 1 डॉक्टर शामिल। पीड एक्ट 2006 के तहत कार्रवाई की गई। सर्दी में इजाफे के साथ ही गैस उड़न छू। फैसलाबाद के बेशतर इलाकों में सुई गैस का प्रेशर कम होने लगा। घरेलू सार्फिन को खाना बनाने में मुश्किलात का सामना। बच्चे हो जाएं तैयार, कल से स्कूल खुलेंगे, मजीद छुट्टियां नहीं मिलेंगी। जिन स्कूलों में 6 जनवरी तक छुट्टियां थीं वो कल खुल जाएंगे। सूबाई वज़ीर तालीम मुराद राज का ट्वीट। असातिज़ा और तलबा को स्कूलों में वापसी पर खुशामदीद कहा। बारिश से खुश्क सर्दी का खात्मा तो वही फिजा भी साफ हो गई। फैसलाबाद डिवीजन का मतला आज भी अबर आलूद। कई इलाकों में रिमझिम जारी। महकमा मौसमियात की बारिशों का सिलसिला इतवार तक जारी रहने की पेशगोई। फैसलाबाद के तफ्तीशी अफसरान को 1.5 साल में 2 करोड़ 66 लाख रुपए अदा। तफ्तीश पर उठने वाले खर्चात कीमत में रकम दी गई। एसएसपी इन्वेस्टिगेशन मोहम्मद अजमल ने शहरियों को तफ्तीशी अफसरान को रकम न देने की हिदायत कर दी। जुडिशल कॉलोनी फैसलाबाद की तामीर का टास्क महकमा बिल्डिंग्स के सुपुर्द। जजेस और अदालती अमले के लिए कॉलोनी 70 करोड़ की लागत से तामीर की जाएगी। सिटी 41 ने मास्टर प्लान की तफसीलात हासिल कर ली। महकमा ज़राअत की दालों की काश्त में इजाफे की मंसूबाबंदी। जदीद टेक्नोलॉजी की सब्सिडी पर फराहमी का अमल शुरू किया जाएगा। प्रोजेक्ट के लिए झंग समेत दीगर इस्लाह मुंतखब कर लिए गए। सिटी 41 की काविश रंग ले आई। चिनौट में सैमपुल की खस्ता हाली, हिफाजती दीवारों की मरम्मत शुरू कर दी गई। रात के वक्त हादसात बढ़ रहे थे। शहरी आवाज उठाने पर सिटी 41 के मशहूर। कफल टूटा खुदा खुदा करके। डॉल्फिन फोर्स को 4 साल बाद फैसलाबाद में ठिकाना मिल गया। हेडक्वार्टर तामीर के बाद फाल। सीपीओ की हिदायत पर इमारत डॉल्फिन फोर्स को मुंतकिल की गई। यूटिलिटी स्टोर्स पर अशियाए खुरनोश की किल्लत पर काबू न पाया जा सका। फैसलाबाद के यूटिलिटी स्टोर्स पर भी घी, दालें और दीगर अशिया नायाब। शहरी सब्सिडी से महरूम। बाजार से महंगी खरीदारी करने पर मजबूर।
جنگ کے کاشتکاروں کے مسائل حل نہ ہو سکے، دکانوں کے بعد اب مارکیٹ کمیٹی میں بھی لائنیں لگنے لگیں۔ شاچیونا، چنڈ بھروانا، مسن اور پیرکوٹ سمیت دیگر علاقوں میں کھاد نہ ملنے کی شکایات۔ انچارج ڈائریکٹر این ایف سی فیصل آباد ڈاکٹر اشرف ڈوگر سے اختیارات واپس لے لیے گئے۔ بورڈ آف ڈائریکٹرز نے ملتان کیمپس کے وائس چانسلر ڈاکٹر اختر علی کالپور کو فیصل آباد کیمپس کا اضافی چارج سونپ دیا۔ مختلف شعبہ جات کے سربراہان نے عدم اعتماد کا اظہار کیا تھا۔ کمالیہ میں غیر قانونی کنڈا چاک کے خلاف کارروائیاں، کنڈا مالکان کو 48,000 روپے کے جرمانے، ایک کے خلاف مقدمہ بھی درج۔ تاندلیا والا کے محلہ حسین آباد میں سرکاری ڈسپوزل سے ٹرانسفارمر چوری، ڈاکو 200 kV ٹرانسفارمر زمین پر گرا کر تانبے کی کوئلیں لے گئے۔ سیوریج ڈسپوزل کی بجلی منقطع، شہر کے نالے پانی سے بھر گئے۔ فیصل آباد کے بچوں میں نمونیا اور گیسٹرو سمیت دیگر بیماریوں کا حملہ بڑھنے لگا۔ ایک سال کے دوران چلڈرن اسپتال میں 8 لاکھ مریض بچے لائے گئے۔ 2020 کی نسبت 2021 میں 45% زیادہ مریض رپورٹ۔ جنگ انتظامیہ کی عدم توجہی کے باعث ثقافتی ماڈلز تباہ، نمائشی اشیاء چور لے اڑے، انتظامیہ کو اقدامات نہ کر سکی۔ شہریوں کا ماڈلز کی دیکھ بھال اور حفاظت اقدامات کرنے کا مطالبہ۔ بلدیاتی نمائندوں کی مدت پوری، ایڈمنسٹریٹرز بھی تعینات، مگر نئے آرڈیننس کی پنجاب اسمبلی سے منظوری نہ لی جا سکی۔ ابھی تک عملاً 2013 کا ایکٹ نافذ، نیا آرڈیننس نافذ نہ ہو سکا۔ نئے سال میں بھی فیصل آباد کا مزدور طبقہ پریشان، مہنگائی اور بے روزگاری، کام نہیں ملتا، بچوں کا پیٹ کیسے بھریں؟ مزدوروں کی حکومت سے مزدور طبقے کے لیے اقدامات کی دہائی۔ جنگ میں پرانے چنیوٹ روڈ کا ترقیاتی کام شہریوں کے لیے وبال جان بن گیا۔ سیوریج پائپ لائن بچھانے کے لیے 2 ماہ قبل کھدائی کی گئی، تاحال پور نہ کی جا سکی۔ 1 ماہ سے کام بند، حادثات معمول بننے لگے۔ اوورٹیکسنگ کا شہباز چوک مصروف ترین، مگر ٹریفک سگنل نہ لگایا جا سکا۔ ٹریفک جام رہنا اور آئے روز گاڑیوں کا آپس میں ٹکرانا معمول بن گیا۔ شہریوں کی ٹریفک پولیس کی غیر سنجیدگی کی شکایات بھی سامنے آ گئی۔ میونسپل کارپوریشن چنوٹ کو مشینری کی کمی کا سامنا، پک اپ، ڈمپر لوڈرز، ٹریکٹر ٹرالی، سیور اور سیور جیٹنگ، اوور سکر مشینوں کا فقدان، جبکہ شہر میں کچرے کے ڈھیر کئی ماہ بعد بھی نہ اٹھائے جا سکے۔ 18 ہزاری شہر کو روشن کرنے کا میگا پروجیکٹ میونسپل کمیٹی اور فیسکو حکام کے درمیان مذاق بن گیا۔ کئی ماہ بیت گئے، 50 لاکھ کی اسٹریٹ لائٹس ہی نصب نہ کی جا سکیں۔ افتتاح ہو گیا، ٹرانسفارمر اور مین الیکٹرک سپلائی لائن کی تنصیب پر کام نہ ہو سکا۔ چنوٹ کے غریب معذور شخص کی سنی گئی، ڈپٹی کمشنر عاصم جاوید نے سلائی مشین لے دی۔ ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر ریونیو سید نظارت علی نے مشین نوجوان کے حوالے کی۔ چلڈرن اسپتال فیصل آباد میں بچوں کے ٹیڑے پاؤں کا علاج ہوگا مزید بہتر۔ اسپتال انتظامیہ کو فزیو تھراپی ڈپارٹمنٹ کے لیے ورزش مشین مل گئی۔ تقریب میں MS ڈاکٹر حبیب بوٹر اور ڈین پروفیسر ہنا عائشہ کی شرکت۔ الیکشن کمیشن کی جانب سے عام انتخابات کے لیے تیاریوں کا آغاز، 21 جنوری سے ماسٹر ٹرینرز کی تربیت کا مرحلہ وار عمل شروع ہوگا۔ خواتین کی تعداد بڑھانے کے لیے خصوصی اقدامات کی ہدایات جاری۔ چیف منسٹر انٹرنشپ پروگرام برائے میڈیا گریجویٹس کی تقریب، فیصل آباد ڈویژن سے تعلق رکھنے والے 10 انٹرن سمیت دیگر کی شرکت۔ وزیر اعلیٰ پنجاب سردار عثمان بزدار نے اسناد اور اعزازیہ تقسیم کیا۔ وزیر اعظم پاکستان کا زرعی خوشحالی منصوبہ، چنوٹ میں کٹا بچاؤ اور کٹا فربا پروگرام کا آغاز کر دیا گیا۔ ہر پروگرام میں 950 افراد کی رجسٹریشن کر لی گئی۔ شورکوٹ بار ایسوسی ایشن الیکشن کے لیے انتخابی مہم جاری، سردار سمن گجر، چودھری احسن ظفر کا گروپ سمیت دیگر پروگریسو فرینڈز گروپ کی حمایت۔ چودھری ارشد علی صدر، حافظ کیسر جنرل سیکرٹری کے امیدوار ہیں۔ اور گوجرا بار کے انتخابات کی مہم بھی زوروں پر، ممبران کی دعوتیں جاری۔
اتحاد گروپ کا زہرانہ، سابق صدر شیخ جاوید پینل کی کامیابی کے لیے پر امید، توبہ بار بھی انتخابی جوڑ توڑ الیکشن 8 جنوری کو ہوں گے۔